السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. محترم بھائیوں اور بہنوں، حدیث کی مشہور کتاب مشکات المصابیح لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. یہ حدیث کا ایسا ذخیرہ ہے جو مختلف علماء کرام دینی مدارس میں پڑھتے اور پڑھاتے ہیں. یہ حدیث کی ایسی کتاب ہے جسے مختلف احادیث کی بڑی بڑی کتابوں سے سلیکٹ کر کے جوڑا گیا، جمایا گیا ہے، تاکہ کم سے کم وقت میں معمولی سا نالج رکھنے والے کو بھی حدیث سمجھ میں آ سکے، کیونکہ حدیث یہ ہماری زندگی کا لازمہ ہے. اس کے بغیر ہم بطور مومن کے زندگی نہیں بسر کر سکتے. ہماری نماز، ہمارا روزہ، ہمارا چلنا پھرنا سنت کے سانچے میں ڈھلا ہوا ہونا چاہیے، اور سنت کو سمجھنے کا ذریعہ یہی حدیث ہے. اور ہماری کوشش ہے اس پروگرام کے ذریعے سے کہ احادیث، اس کا خلاصہ آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے، تاکہ ہر بھائی اور بہن حدیث کی روشنی میں اپنے اعمال کو سنوار سکے، کیونکہ وہی عمل اللہ تعالیٰ کے پاس مقبول ہوگا جو سنت کے مطابق ہوگا. اس سے پہلے ہم نے جنازے اور وفات کے بارے میں بہت ساری باتیں بتائی. اس کو آپ ذہن میں رکھیے کہ موت یہ تو وقت پر آئے گی جو اللہ نے مقرر کیا ہے، کوئی اس میں نہ کمی کر سکتا ہے نہ اضافہ کر سکتا ہے. خاتمہ بالخیر کے لیے آدمی کو دعا کرتے رہنا چاہیے، کیونکہ اگر کسی کا خاتمہ ایمان اور توحید کے ساتھ ہو تو جنت اس کے لیے یقینی ہو جاتی ہے. خاتمہ بالخیر یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بہت بڑا انعام ہے. آدمی گناہ کرتے ہوئے بھی دنیا سے جا سکتا ہے اور اچھے عمل کرتے ہوئے بھی جا سکتا ہے، لیکن دونوں کے انجام میں بہت زیادہ فرق ہوگا. تو خاتمہ بالخیر کے لیے دعا، پھر موت کے لیے تیاری. تیاری اپنے ایمان کو درست کر کے، تیاری اپنے اعمال کو سنت کے مطابق بنا کر، یہی موت کی تیاری ہے دراصل. کمی کوتاہی لغزشوں کو چھوڑ کر، گناہوں سے آلودہ زندگی سے توبہ کر کے اللہ کی طرف ہم لوٹیں اور دین پر عمل کرنے والے بنیں، یہ ہے اصل میں موت کی تیاری. جیسے حدیث میں بتایا گیا کہ جب جنازہ تیار کر کے لے جایا جاتا ہے تو عام طور پر اس کے ساتھ تین چیزیں جاتی ہیں، دو قبر سے واپس آ جاتی ہیں اور ایک قبر کے اندر اترتی ہے. کون سی چیزیں واپس آتی ہیں؟ اس کے دوست، احباب، رشتہ دار، چاہے وہ کتنا ہی قریبی رشتہ دار کیوں نہ ہو. بیٹا، ماں کا جنازہ، اس کی باڈی میت اپنے ہاتھوں سے اتار رہا ہے، آنکھوں سے آنسو بھی ہے، دل اداس بھی ہے، ساری چیزیں ہیں، مگر کوئی بیٹا یہ نہیں کہے گا کہ میں ماں کی میت کے ساتھ قبر کے اندر اتر جاؤں. ایسا نہیں ہوتا. وہ قبر میں پورے احترام کے ساتھ اماں جان کی باڈی کو رکھے گا، مگر اکیلے اس کے اوپر مٹی ڈالنی پڑے گی، وہ اندر اکیلی ہوئے. دوست، چاہے جتنا ہی جگری دوست رہا ہو دنیا میں، کوئی قبر کے اندر جانے تیار نہیں ہوگا، وہیں پر ٹھہر کر دیکھ رہے ہیں سب. جب میت کو قبر میں اتار دیا گیا تو پھر اس کے بعد سب باہر ٹھہر کر اس کے اندر مٹی ڈالتے ہیں. تو یہ دوست، احباب، رشتہ دار، یہ سب واپس لوٹ رہے ہیں. اسی طرح سے اس کی مال و دولت، وہ بھی وہاں سے واپس ہو رہی ہے. مرنے کے بعد تو وہ دولت کسی اور کی ہو چکی ہے، چاہے وہ اس کا تعلق گھر کے ساتھ ہو، چاہے اس کا تعلق کوئی اور چیز کے ساتھ ہو. اور پھر کبھی جنازہ آپ نے دیکھا ہوگا لے جاتے ہوئے، لوگ مختلف سواریوں کا استعمال کرتے ہیں، کوئی لاری پر لے جاتا ہے، کوئی بہت ہی مہنگی کار پہ لے جاتا ہے جنازہ، اور کوئی کسی اور طریقے سے لے جاتا ہے، کوئی بگھی میں لے جاتا ہے. بہت سارے مغربی ممالک کے رہنے والے زندگی میں چاہے پوچھیں یا نہ پوچھیں، مرنے کے بعد بڑی سج دھج کے ساتھ وہ جنازہ اٹھایا جاتا ہے، بہت مہنگی سواریوں کا انتظام کیا جاتا ہے. لیکن چاہے وہ کندھوں پر اٹھا کر لے جائیں آپ جنازہ، یا چاہے کسی مہنگی گاڑی میں لے جائیں، وہ مال اور وہ چیز
قبر سے واپس آ رہی ہے، اندر نہیں اتارتے کوئی، وہاں جانے کے بعد نعش کو اتار دیا جاتا ہے اور وہ لاری، وہ سواری، وہ واپس وہاں سے اس کو لوٹایا جاتا ہے، تو گویا اس کی دولت بھی واپس، اس کے رشتہ دار بھی واپس۔ جو چیز اندر اترتی ہے وہ ہے ہم سب کے لیے توجہ طلب، اور وہ آدمی کا اپنا اعمال ہے، وہ اس کے ساتھ اترتا ہے اندر۔ اگر اعمال نیک ہوں گے، جیسے حدیث میں آتا ہے کہ ایک بہت ہی اچھا قسم کا فرشتہ دیکھنے میں بہت اچھا اور پاکیزہ لگے، وہ اس کا ساتھی بن جاتا ہے۔ آدمی پہلے تو دیکھ کر پوچھے گا کون ہو تم، کہے گا میں تمہارا نیک عمل ہوں، یعنی نیک عمل کا یہ خلاصہ ہے تمہارے سامنے۔ اور اس کے برعکس اگر کسی کا برا عمل ہوگا تو انتہائی خوفناک قسم کا وہ ساتھی اس کے لیے مسلط کر دیا جاتا ہے، جس کو دیکھ کر خوف آنے لگے، ڈر جائے آدمی، وہ آدمی پریشان ہو کر پوچھے گا کون ہو تم، کہے گا میں تمہارے اعمال کا نتیجہ ہوں، یعنی جیسا عمل اسی طرح کا ساتھی وہاں پر۔ تو اس کے لیے تیاری، یعنی کیا تیاری؟ عمل کی تیاری۔ کیونکہ اب قبر سے پہلے جیسے ہم نے کہا جنازہ، اس کو تیار کرنا یعنی غسل، کفن وغیرہ، اس کے کچھ ضروری چند مسائل، اس کو بھی آپ سن لیجئے حدیث کی روشنی میں۔ اس سے پہلے جو باتیں بیان کی جا چکی ہیں اس کو بھی آپ دوبارہ سن لیجئے تاکہ آپ کی معلومات تازہ ہو سکیں۔ وفات کے بعد چیخنے چلانے اور اس طرح کا ماتم کرنے سے کہ آپ جو ہے کپڑے پھاڑ رہے ہیں، گریبان چاک کر رہے ہیں اور بال نوچ رہے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا لوگ کرتے ہیں، اس سے منع کیا گیا۔ غم، دل افسردہ ہو تو آنسو نکلتے ہیں، یہ جائز، یہ فطری تقاضا ہے، لیکن شکوہ، شکایت اور اس طرح کی باتیں کرنا، اس سے میت کو فائدہ نہیں، تکلیف ہوگی۔ حدیث میں جو لفظ استعمال کیا گیا اس کو بھی دیکھیے آپ، المیت یعذب ببکاء اہلہ علیہ، میت کو اس کے گھر والوں کے رونے کا عذاب پہنچے گا۔ اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہے، کچھ لوگ سوچ رہے ہوں گے وہ تو مر چکا آدمی، اب اس کو کیوں تکلیف ہو؟ اصل میں بات یہ ہے کہ اگر کسی کو معلوم ہے کہ اس کے گھرانے میں اس طرح کے غلط جاہلی قسم کے رسم و رواج ہیں، وہ انہیں منع نہ کرے، اور پھر اس کے مرنے کے بعد وہ سارے جاہلی کام لوگ کریں گے تو اس کا گناہ بھی اس کو ہوگا، اس کا عذاب اس کو ہوگا، کیونکہ گویا کہ اس نے سمجھوتا کر لیا، وہ بھی راضی ہو گیا ان چیزوں کے ساتھ، تو اس کی نیت بھی شامل ہو گئی انڈائریکٹ طور پر، اس لیے اس کا گناہ اس کو ہوگا۔ لیکن اگر کسی آدمی کو یہ معلوم ہو کہ ہمارے ہاں، یعنی اپنے گھر میں، اپنے خاندان میں، اپنے محلے اور سماج میں یہ چیزیں رائج ہیں، وہ لوگوں کو منع کر دیتا ہے کہ میرے مرنے کے بعد خلاف سنت کوئی کام نہ کیجیے، لیکن اس کے باوجود لوگ کر دیں اگر، تو اس کو کوئی گناہ نہیں ہوگا، کیونکہ وہ بری ہے، اس نے اپنی ذمہ داری پوری کی، اس نے لوگوں کو اس طرح کرنے سے منع کر دیا۔ پھر بھی اگر کوئی کرتا ہے تو اللہ کے پاس وہ بری ہے۔ تو اس لیے اگر کہیں پر کوئی غلط رسم و رواج ہوں تو آدمی کو بتا دینا چاہیے کہ کوئی کام میرے مرنے کے بعد خلاف سنت، خلاف شریعت نہ کرنے پائے۔ اگر کوئی کرتا ہے بعد میں تو آپ بری ہیں، لیکن اگر آپ نہیں بتائے اور معلوم تھا تو اس کا مطلب آپ بھی پھر راضی ہو گئے ان چیزوں کے ساتھ، تو جو گناہ کے کام وہ کریں گے آپ کی نیت بھی پھر اس میں شامل ہے، جب نیت شامل ہے تو پھر اس کی جو سزا ہے وہ ہونی چاہیے۔ اور اگر کوئی وفات پا جائے اور صبر کرے، بجائے اس کے کہ گریہ و زاری، نوحہ خانی وغیرہ کے بجائے صبر کا مظاہرہ کرے، اور اس سے پہلے جو ہم نے بات بتائی انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ پڑھتے رہے، اللہ پر توکل، اللہ کی طرف لوٹ کر جانے پر یقین، اور اللہ کے فیصلے پر رضامندی کا اظہار۔ اللہ تعالیٰ کو یہ بات بہت پسند آتی ہے کہ آدمی اس نازک موقع پر صبر کا مظاہرہ کرے، اللہ تعالیٰ سے اجر و ثواب کا امیدوار ہو۔ تو اس کے لیے کیا ہوتا ہے؟ حدیث میں بتایا گیا کہ فرشتوں سے اللہ تعالیٰ پوچھیں گے کہ تم نے میرے بندے کی روح قبض کی، یعنی اس کی موت ہو گئی، تو اس موقع پر اس کا انداز کیا تھا، اس کے گھر والے اور دوسرے متعلقین کیا کہہ رہے تھے؟ تو جو کچھ دیکھیں گے وہ بتائیں گے، حالانکہ اللہ عالم الغیب ہے، خود جانتا ہے،
مگر ایک نظام اسی کا بنایا ہوا ہے، تو ملائکہ سے پوچھے گا تو ملائکہ کہیں گے کہ وہ صبر کر رہے تھے اور تیرے فیصلے پر راضی تھے، اگر وہ صبر کریں اور فیصلے پر راضی ہوں تو کہا جائے گا کہ ایسے بندے جو اس نازک موقع پر بھی مجھے یاد رکھیں تو ان کے لیے بیت الحمد، ایک جنت میں گھر تعمیر کر دیا جائے۔ یعنی یہ صلح ہے، مرنے کے بعد بھی اگر آپ شریعت پر عمل کریں گے تو وہاں بھی اس کا فائدہ ہوگا، اور ماتم کریں، سینہ کوبی کریں، اس طرح کی حرکتیں کریں گے۔ موت کو تو کوئی ٹال نہیں سکتا، مرنے والے کو تو کوئی زندہ نہیں کر سکتا، لیکن آپ اپنا بھی نقصان کر رہے ہیں، اس لیے ان چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے۔ اسی طرح جلدی سے جلدی تدفین کا اہتمام کیا جائے جتنا جلدی ہو سکا۔ اب اس کے لیے پہلے غسل۔ غسل کے لیے دیکھیے ایک دو باتیں ذہن میں رکھیے۔ حدیث کے مطابق پانی جو استعمال کریں، جنرلی ایسا پانی ہو جو آپ اپنے لیے نہاتے وقت پسند کرتے ہیں، یعنی بہت زیادہ ٹھنڈا بھی نہ ہو، بہت زیادہ گرم بھی نہ ہو، جو عام طور پر آپ پسند کرتے ہیں وہی۔ یہ میت کے ساتھ احترام کا ایک معاملہ ہے، مرنے کے باوجود اس کا احترام باقی رکھا جائے گا۔ یہ اسلام کا حسن ہے کہ مرنے کے بعد ایسے نہیں کہ یہ میت ہے تو ڈال دو، نہیں، پورا پورا ادب، احترام قبر میں اتارنے تک۔ اور پھر اس کے بعد کیا ہے کہ اس کے اندر کہا گیا بیری کے پتے، تو یہ جو بیر اور بیری کے جو پتے ہیں، اس میں قدرتی طور پر اللہ تعالیٰ نے کچھ ایسے اجزاء رکھے ہیں جو جراثیم کش اور اس طرح کی چیزوں کو دور کرنے کے لیے بہت مفید اور ممید ہیں۔ اسی لیے آپ کو معلوم ہوگا کہ جو بیری کا شہد ہے بہت ہی مہنگا شہد سمجھا جاتا ہے، اگر وہ واقعی بیری کا ہو تو۔ تو بیری کا درخت، بیری کے پتے، اس کی ایک خاص بات، تو وہ پانی میں ان پتوں کو ڈال دیا جائے جب پانی گرم کر رہے ہوں۔ اسی طرح سے کافور کا استعمال، کہ جب سادے پانی سے آدمی کو نہلا دیں اس کے بعد کافور اس پر، یا کافور ملا ہوا پانی اس کے اوپر ڈال دیں۔ تو یہ ساری چیزیں جب تک میت تازہ ہے، کوئی جرا کیڑے وغیرہ اس طرح کی چیز نہ آنے پائے اس کے قریب۔ دیکھیے مرنے کے بعد بھی اس کا احترام کیسے کیا جا رہا ہے، یہ کافور کی ایک خصوصیت ہے کہ اس کی وجہ سے جب تک اس میں اسٹرانگ اسمیل ہوتی ہے، ایک خاص قسم کی اس کی بو ہوتی ہے، تو وہ جب تک ہو تو خوشبو اس کی جب تک اسٹرانگ ہوتی ہے، اس طرح کے کیڑے وغیرہ قریب نہیں آتے۔ تو یہ ایک اس کی حکمت اور اس کا ایک فائدہ بتایا گیا۔ ایک اور بات نوٹ فرما لیجیے، ہمارے ہاں جو ایک عجیب سا کلچر ہے، نہلاتے وقت مختلف لوگ جمع ہو جاتے ہیں، بالکل غلط۔ نہلاتے وقت صرف انہی لوگوں کو اندر، یعنی وہ جو بھی آپ نے نہلانے کی جگہ مقرر کی ہے، وہاں انہی لوگوں کو جانا چاہیے جو امانت دار ہوں، صحیح اور تقوی والے لوگ ہوں۔ ہر آدمی کو نہیں، کوئی یہ منظر نہیں ہے کہ سارے لوگ ٹھہرے تماشا دیکھ رہے ہوں، نہیں، امانت داری کے ساتھ امانت دار لوگوں کو وہاں جانا چاہیے، اور جن لوگوں کو تجربہ ہے، کیونکہ وہ تو مر چکا ہے، اب آدمی نہ ہاتھ ہلا سکتا نہ پاؤں ہلا سکتا، تو اس کو نہلانے کا انداز وہ نہیں ہوگا جو زندہ کو ہوگا۔ تو اس کے لیے جنہیں تجربہ ہے وہ لوگ زیادہ مفید ثابت ہو سکتے ہیں، اور اس میں اگر اس کے گھر والے ہوں، جیسے باپ کی وفات ہو گئی تو بیٹے ہیں اس کے یا بھائی ہے، تو یہ زیادہ بہتر ہوتا ہے، کیونکہ گھر والے جن کا خونی تعلق ہے، وہ جس احساس کے ساتھ، جس درد کے ساتھ نہلائیں گے، دوسرے وہ کام تو نہیں کر سکیں گے۔ اسی طرح سے اگر ماں کی وفات ہوگی تو بیٹیاں وغیرہ یا ان کی بہنیں، تو اس طرح امانت داری بھی باقی رہے گی۔ اگر کوئی چیز ہے، اس میں یہ بھی بات نوٹ کر لیں، کوئی آپ نے نہلاتے وقت، کفن پہناتے وقت کوئی بات نوٹ کی، امانت داری کا تقاضا ہے کہ باہر آ کر اس کو لوگوں کے سامنے بیان نہ کریں، افشا نہ کریں اس کا۔ بعض اوقات ان چیزوں کا خیال نہیں رکھا جاتا اور سارے جمع ہوتے ہیں، اور کبھی کبھی گھر والے مروطن، کیونکہ ایک نازک موقع ہوتا ہے، مروطن کسی کو کہہ نہیں سکتے کہ تم باہر جاؤ، یا تم اندر نہیں آ سکتے، یا نہلاتے وقت تم اندر مت جاؤ، تو اس تکلف کے مارے چھوڑ دیتے ہیں۔ اس میں کوئی تکلف کی بات نہیں ہے، آپ کہہ دیجئے کہ اندر وہی لوگ جائیں گے جن کو نہلانا ہے اس وقت، باقی سب لوگ باہر بیٹھے رہیں، گھر میں بیٹھے رہیں، انتظار کریں تاکہ وہ آرام کے ساتھ اپنا کام کر سکیں۔ اور پھر اس کے بعد نہلانے کا بھی جو پروسیجر بتایا گیا،
وہ تفصیل سے آپ سمجھ سکتے ہیں، اپنے اپنے علاقوں کے کسی بھی آدمی سے پوچھ لیجئے آپ. صرف اس میں خلاصہ یہ ہے کہ اس کے لیے پہلے جو اس کے ستر کی جگہ ہے، پردے کی جگہ، پرائیویٹ پارٹس، اس کو صاف کیا جائے، دھویا جائے، اور اس کے بعد میں پھر وضو کے جو اعضاء ہیں وہاں پر پانی پہنچایا جائے جس طرح سے بھی ممکن ہو سکا، جتنا ممکن ہو سکا، اور پھر اس کا رائٹ سائڈ پہلے دھوئی جائے، صاف کی جائے، پھر لیفٹ سائڈ. یہ ہے اس کا بنیادی طریقہ. اور اس میں کوشش کی جائے کہ پانی طاق عدد، آڈ نمبر، 3 مرتبہ یا 5 مرتبہ، جیسے اس کی ضرورت محسوس ہو، تاکہ صاف ستھرا ہو جائے. وہ اصل مقصد یہ ہونا چاہیے. تو اگر وہ وتر کا جو انداز ہے کہ 3 مرتبہ کی نہلانے کی وجہ سے یا پانی ڈالنے کی وجہ سے وہ صاف ہو جائے تو پھر کافی ہے، یا 5 مرتبہ یا 7 مرتبہ، اس طرح سے. پھر اس کے بعد میں کفن، اور وہ بھی پوری امانت داری کے ساتھ آپ پہنائیں گے. اور کفن کے بعد جو مسئلہ ہے، جلدی سے جلدی جنازے کی نماز کا مسئلہ ہے. یہاں تک تو جو بات تھی وہ امانت داری اور گھر کے لیے خاص جو افراد ہیں وہی نہلانے میں، کفن پہنانے میں شرکت کریں گے، اور باقی جو لوگ ہیں بے شک وہ باہر انتظار کرتے رہیں، لیکن نماز جنازہ میں سب شامل ہو جائیں گے. اور نماز جنازہ وہ جتنی جلدی ہو سکتی ہے، اور نماز جنازہ میں بھی اگر کوئی قریبی رشتہ دار وہ عالم ہے، وہ مسائل سے واقف ہے، تو وہ پڑھائے زیادہ بہتر ہے. ورنہ کہیں پر اگر وہ اس طرح کی چیز نہ ہو، یعنی گھر کے قریبی جو رشتہ دار، خاندان والے، وہ نماز جنازہ نہ پڑھا سکتے ہوں، تو کوئی بھی امام متقی آدمی، کوئی بھی نیک صالح آدمی پڑھا سکتا ہے. لیکن اس میں بھی اس بات کا خیال رکھا جائے کہ جو آدمی زیادہ باعمل دکھائی دیتا ہو، متقی ہو، اسی سے پڑھایا جائے، تو یہ ایک زیادہ بہتر اور اچھی شکل ہوگی. ورنہ کوئی بھی مسلمان نماز جنازہ پڑھائے تو یہ بات ہو سکتی ہے. اور نماز جنازہ کے لیے بھی یہ ذہن میں رکھیے کہ دیکھا یہ گیا کہ لوگوں کا انتظار کرتے ہوئے کئی کئی گھنٹے بیٹھے رہتے ہیں، بلکہ بعض جگہ کئی کئی دن بھی انتظار کرتے ہیں. مر گئے آج 3 دن 4 دن کے بیٹا آ رہا ہے، بیٹی آ رہی ہے، یا فلاں رشتہ دار باہر رہتے ہیں، وہ آ رہے ہیں، ان کے آنے تک انتظار کر رہے ہیں اس کو فریزر میں رکھ کر. دیکھیے، بہت زیادہ سخت ضرورت نہ ہو تو یہ سب غیر ضروری تکلفات ہیں. حدیث کے مطابق جتنا جلدی ممکن ہو سکتا ہے نماز جنازہ اور تدفین کا بندوبست کیجیے، جتنا جلدی ہو سکتا ہے. اب باقی رہا، کوئی دوست ہے، کوئی رشتہ دار ہے، وہ جس ملک میں بھی ہوگا دعا تو وہاں سے بھی کر سکتا ہے، وہ بعد میں بھی آ سکتا ہے، لیکن اس کے لیے 3 دن 4 دن تک اسی طرح سے تاخیر کرنا، ڈیلے کرنا، وہ کوئی زیادہ مناسب نہیں ہے. الا ہے کہ کوئی عذر ہو اور آپ کے ہاتھ میں وہ بات نہ ہو، تو پھر یہ ایک علیحدہ چیز ہے. اور نماز جنازہ جیسے میں نے کہا، یہ اصل ہے موقع دعائے مغفرت کا. نماز جنازہ دراصل میت کے لیے یہ آخری سفر پر روانہ کرتے ہوئے دعا کا ایک بہترین ذریعہ ہے. اس لیے وہ آدمی آگے بڑھے جو متقی اور صالح قسم کا ہو، جو دل سے دعا کر سکتا ہو. مگر دیکھا یہ گیا کہ بہت سارے لوگوں کے انتظار میں تو ہم بہت ٹائم لگا دیتے ہیں، مگر عین جنازے کی نماز جب شروع ہوتی ہے 2 سے 2.5 منٹ میں پوری جنازے کی نماز پڑھ لی گئی. کیا جلدی تھی آپ کو؟ ان کے انتظار میں تو آپ نے اتنا وقت لگا دیا، اور جنازے کی نماز جس کا فائدہ میت کو ہوتا ہے، آپ اس میں 2 منٹ بھی لینے کے لیے تیار نہیں. حتیٰ کہ بعض اوقات پیچھے ٹھہرے ہوئے لوگ پوری طرح پڑھ بھی نہیں پاتے کہ آپ سلام پھیر دی. اور جو غیر ضروری انتظار ہے اس میں آپ گھنٹوں بیٹھے رہے، اور مسجد میں جنازے سے پہلے اعلانات کا سلسلہ چلا ہے، اس میں بھی آپ صبر کا مظاہرہ کر رہے ہیں، اور جب اصل نماز شروع ہوئی تو اس میں ڈھنگ سے پڑھنے بھی نہیں پائے کہ سلام پھیر دی. اس لیے اس کا اہتمام ہونا چاہیے کہ دعائے مغفرت کا یہ بہترین ذریعہ ہے، اس کا اہتمام ہو. تو اب اس کے ساتھ کیا ہوگا؟ جنازے کی جو 4 تکبیرات عام طور پر ہوتی ہیں، موٹا سا طریقہ، پہلی تکبیر کے بعد سورۃ الفاتحہ، اور مزید ایک سورت آپ پڑھیں گے، کوئی بھی سورت، جیسے قل ھو اللہ احد مثال کے طور پہ، جو پہلی تکبیر کے بعد. دوسری تکبیر کے بعد صلاۃ السلام، جو نمازوں میں ہم درود پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی اور اللہم بارک علی محمد، یہ آپ دوسری تکبیر کے بعد پڑھیں گے. اس کے بعد تیسری تکبیر کے بعد دعا،
یہ ہے دعا کا موقع، یہاں دعا کیجئے۔ یہ آپ کے بھائی کو روانہ کرنے کا یہ آخری جو تحفہ آپ دے رہے ہیں دعائے مغفرت کا ہے، یہاں اس کے لیے آپ مانگیے اللہ رب العالمین سے کہ اللہ اس کی مغفرت فرمائے۔ دیکھیے ایک صحابی فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک جنازہ آیا اور آپ نے نماز پڑھائی، اس میں آپ نے ایک دعا فرمائی اللہم اغفر لہ وارحمہ، پوری دعا کچھ اس انداز سے۔ اب ظاہر ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز کیا رہا ہوگا، تو آپ نے کچھ اس انداز سے دعا کی کہ پیچھے ٹھہرے ہوئے نماز جنازہ میں صحابی نے کہا، میرے دل میں حسرت پیدا ہو رہی تھی کہ میرے بھائی جس کا جنازہ یہاں رکھا ہوا ہے، کاش اس کے بجائے میں مر گیا ہوتا اور میرے لیے یہ دعا کی جاتی۔ آپ سوچئے کیسی دعا ہوگی کہ زندہ لوگوں کو یہ خواہش ہونے لگی کہ اس بھائی کے بجائے میری باڈی وہاں رکھی ہوتی اور میرے لیے یہ دعا کی جاتی۔ تو آخر کوئی دعا تھی نا، اس لیے یہ خیال پیدا ہوا، ورنہ آپ اتنی تیزی وہاں دکھائیں گے تو یہ حسرت کب پیدا ہوگی، کیسے پیدا ہوگی؟ تو اس لیے اس میں اطمینان اور خشوع کے ساتھ یہ دعا کرنے کی جگہ ہے تیسری تکبیر۔ پھر اس کے بعد جب چوتھی تکبیر ہوگی سلام پھیر دیں گے۔ نماز جنازہ میں ایک دوسری بات بھی یاد رکھیے کہ اگر وہاں پر خواتین بھی ہوں تو وہ بھی نماز جنازہ میں شرکت کر سکتی ہیں، دعائے مغفرت وہ بھی کر سکتی ہیں۔ اور جیسے ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، ان کا اپنا عمل کہ بعض اموات میں خاص طور پر انہوں نے کہا تھا کہ مسجد میں لے آؤ تاکہ ہم بھی شرکت کر سکیں، یعنی خواتین کو بھی موقع مل سکے۔ تو عورت کا نماز جنازہ میں شریک ہونا کوئی غلط نہیں ہے، دعائے مغفرت یہ کوئی غلط نہیں ہے، ورنہ موقع ملنے کے باوجود بھی بعض خواتین وہ ہچکچاتی ہیں، شاید مسئلہ معلوم نہیں ہوتا کہ جنازہ عورت بھی پڑھ سکتی ہے، دعائے مغفرت عورت بھی کر سکتی ہے۔ ہاں جس چیز سے منع کیا گیا، تدفین کے موقع پر قبرستان جنازے کے ساتھ عورت نہیں جا سکتی، اس سے منع کیا گیا۔ نماز جنازہ اور چیز ہے، اب اس کے بعد میں جب لے کر روانہ ہو رہے ہیں قبرستان کی طرف، وہاں عورت کا جانا منع کر دیا گیا، وہاں صرف مرد حضرات جائیں گے۔ تو یہ دونوں چیزیں الگ الگ ہیں۔ تو نماز جنازہ بہت خشوع کے ساتھ۔ یہاں ایک اور بات بھی دیکھی گئی کہ نماز جنازہ تو آپ نے دو منٹ میں پڑھا دی، سلام پھیر دیے چوتھی تکبیر کے بعد، اب یہ ہے کہ لمبی دعا کرتے ہوئے کھڑے ہو گئے۔ بھائی جہاں دعا کرنے کا حکم ہے، سنت ہے، وہاں تو آپ نے جلدی دکھائی، اور سلام پھیرنے کے بعد آپ لگے لمبی دعا کرنے کے لیے، جو وقت چلا گیا اس کا، جو اصل وقت تھا وہ نماز۔ نماز اسی لیے رکھی گئی ہے کہ آپ دعا کریں وہاں پر، وہ تو آپ نے دو منٹ میں گزار دیا، اب باقی اس کے بعد آپ لمبا ٹھہرے ہوئے ہیں، یہ کس کے دکھانے کے لیے؟ اور اس کا فائدہ کیا ہوگا بعد میں کرنے کا؟ جو اصل مقصد اور جو اصل جگہ ہے وہ تو آپ نے ویسے ہی ضائع کر دی۔ تو اس لیے ان چیزوں کو ذرا سمجھیے۔ اور بعض جگہ یہ بھی دیکھا گیا، بعد کی دعا لوگوں کے اعتبار سے کی جاتی ہے، کوئی آدمی زیادہ مالدار ہے، کوئی آدمی زیادہ اثر و رسوخ والا ہے تو ذرا لمبی دعا ہو، اور کوئی بیچارہ سیدھا سادہ ہو، چاہے تقویٰ پرہیزگاری میں کتنا ہی اچھا کیوں نہ ہو، جلدی جلدی گزار دو۔ یہ سب کیا چیزیں ہیں، رسم و رواج کی باتیں ہیں یہ، اور اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ تو اس لیے جو اصل مسئلہ ہے نماز جنازہ کا، اس کو اہتمام کے ساتھ ادا کرنے کی بات بتائی گئی۔ اس کے نماز ہو گئی اور اس کے فوری بعد سیدھے قبرستان، اور قبرستان جانے کے بعد اگر قبر تیار ہو تو پھر سیدھے تدفین کے جو مراحل ہیں وہ شروع ہو جائیں گے۔ اور حدیث کے مطابق قبر کے بارے میں چند چیزیں سن لیجئے۔ پہلی چیز، قبر یہ دیکھیے، روضۃ من ریاض الجنہ، جنت کا باغیچہ بھی بننے والی ہے، یا حفرۃ من النار، جہنم کا گڑا بھی بننے والی ہے، اس لیے بہت چوکنا رہنے کی ضرورت ہے وہاں پر۔ قبر یہ ایک ایسی جگہ ہے کہ بڑے بڑے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین، جیسے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ مثال کی طور پر، کبھی گزرتے تو ایسے رویا کرتے تھے وہاں پر، ایسی رقت طاری ہوتی ان پر کہ آنسوؤں کی جھڑی لگ جاتی۔ کسی نے پوچھا کہ حضرت جب آپ قبر کو دیکھتے ہیں تو یہ حالت کیوں ہوتی ہے؟ کہا کہ یہی تو پہلا اسٹیشن ہے، پہلی منزل ہے، اگر یہاں کامیاب ہو گئے
تو آخرت میں میدان محشر میں کامیابی کی زیادہ بڑی توقع کی جا سکتی ہے، مگر یہ پہلی جگہ پر ناکام ہو گئے تو وہاں ناکامی بدرجہ اولا ہوگی۔ یہ پہلی جگہ ہے تو یہ کیفیت عام طور پر ان پر طاری ہوا کرتی تھی۔ تو قبر کا یہ مسئلہ ہے، تو اس لیے جو ہے اس میں وہاں پر قبر کے جو نزاکت ہے وہ کیا ہے، سیدھی سادھی قبر ہو، کوئی پختہ عمارت نہیں، گچی، سیمنٹ، کانکریٹ یا بریکس وغیرہ اس طرح کی چیزیں اس سے منع کیا گیا، بالکل سیدھی سادھی ہو قبر، کچی مٹی، یا اینٹیں بھی لگانے کی ضرورت پڑی کچی اینٹیں تاکہ پختگی نہ ہونے پائے، منع کیا گیا۔ جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا، نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان یتجسس القبور و ان یکتب علیہ و ان یبنا علیہ، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پختہ قبر بنانے سے بھی منع فرمایا، اس پر لکھ کر لوگ کتبے لگاتے ہیں، شاعری کرتے ہیں، اشعار لکھتے ہیں قبر کے اوپر، یہ سب چیزوں سے منع کیا گیا، اور اسی طرح سے وہاں پر پختہ عمارت بنا دیتے ہیں، ان چیزوں سے بھی منع کیا گیا۔ اس سے متعلقہ اور کچھ باتیں ہیں جو اگلے ہم درس میں انشاءاللہ پیش کریں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔